अस्सलाम वालेकुम नादरीन। मैं हूं कैसर अब्बास खान बलोच और मैं अपने नए व्लॉग के साथ हाजिर हूं। नादरीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के जजेस को जो प्लाट अलाट हुए हैं उन पर। नादरीन, हुआ कुछ इस तरह था कि सीडीए यानी कि कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी ने किसानों से, इस्लामाबाद के जो किसान थे उनसे कुछ सस्ते दामों उनकी जो मलकीती ज़मीनें थी वो एक्वायर कर ली कि गवर्नमेंट ने यहाँ पर, सीडीए ने यहाँ पर एक हाउसिंग सोसाइटी बनानी है और प्लाट बनाकर जो सरकारी मुलाजमीन है, जजेस और सेक्रेटरीज और ब्यूरोक्रेट, उनको प्लाट देने हैं। तो गवर्नमेंट ने उनसे ज़बरदस्ती ज़मीन एक्वायर कर ली और उनको, और उसकी भी बहुत सस्ते दामों। तो वो जो मुतासरीन थे, किसान थे, वो एक रेट पटिशन लेकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आ गए और वो रेट पटिशन जो थी उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर कर दी। तो वो बाय चांस वो रेट पटिशन जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अतर मिनल्ला साहब, उनकी अदालत में लगी। तो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने नोटिस जारी किए सीडीए को कि कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी जो इस्लामाबाद की है कि आप आएँ, आप बताएं कि आपने इनसे किस कीमत पर और ज़मीन एक्वायर की है और किस वजह से एक्वायर किया है और इस यहाँ पर आप क्या चीज़ बनाना चाहते हैं। अब गवर्नमेंट को क्या इमरजेंसी पड़ी है कि आप गरीब किसानों की ज़मीन उनसे सस्ते दाम में एक्वायर करें और फिर वहाँ पर प्लाट बनाकर जो ब्यूरोक्रेट हैं और जजेस हैं उनको प्लाट बनाकर दे दें। तो वो जो सीडीए था वो कोई तसल्ली बख्श जवाब ना दे सका। तो जो जस्टिस अतर मिनल्ला साहब थे उन्होंने सीडीए ने ज़मीन एक्वायर की थी उस पर हुक्म तनाई जारी कर दिया और अपना जो फैसला है उसमें लिखा कि एक जजेस जिन्होंने दो दो प्लाट लिए हैं, एक शख्स को ज़िंदगी गुजारने के लिए एक शहर में एक घर काफ़ी है। तो वो जजेस क्यों दो दो तीन तीन प्लाट ले रहे हैं, एक अपने नाम पर, एक अपनी वाइफ के नाम पर और एक बतौर वकील ले रहे हैं, एक बतौर जजेस ले रहे हैं। और इसी तरह सेक्रेटरी साहब जो हैं, जब उनके पास सरकारी रिहायशगाह भी है और उसके अलावा एक प्लाट चलो वो ले लें, वैसे भी अमीर लोग हैं, अमीर लोगों को तो प्लाट वैसे ही नहीं लेने चाहिए, वो तो वैसे ही खरीद सकते हैं। अगर वो वैसे भी अगर सेक्रेटरी है तो एक प्लाट वो तनख्वाह से खरीद ले या अपनी जो उससे पेंशन मिलनी है उससे खरीद ले। लेकिन वो एक प्लाट नहीं, एक प्लाट की बजाय दो दो प्लाट वो गवर्नमेंट की वो हासिल कर रहे हैं। तो इस्लामाबाद ये जो सेक्टर डी 14 बनाया गया था, ये बिल्कुल पहाड़ों के साथ था। तो बड़ी खूबसूरत लोकेशन थी और कहा जा रहा है कि ये जो जिन जजेस ने अप्लाई किया है या जिन ब्यूरोक्रेट ने अप्लाई किया और जिन्हें ये प्लाट मिले हैं, कहा जा रहा है कि उन्होंने कम से कम मेरे ख्याल में कोई 10 से 15 लाख के करीब जमा करवाया है और वहाँ पर एक प्लाट की जो कीमत है वो 4 से 5 करोड़ अभी बताई जा रही है। तो नाज़रीन, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने अपने फैसले में ये भी तहरीर किया और ऑब्जर्वेशन भी दी इस केस को सुनते हुए कि गवर्नमेंट को क्या ज़रूरत पड़ी है, क्या इमरजेंसी है कि आप गरीब किसानों से ज़मीन एक्वायर करके इन ब्यूरोक्रेट, सेक्रेटरी, जजेस को दे रहे हैं। क्या ये गरीब लोग पाकिस्तान के शहरी नहीं हैं? तो इस पर सीडीए के पास कोई जवाब नहीं था। तो खुशकिस्मती ऐसी है कि ये जो स्कीम थी ये जजेस के लिए भी थी, यानी कि इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के जो जजेस थे या सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस थे। तो हुआ कुछ इस तरह का है कि इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के जितने भी जजेस थे उन्होंने किसी ने भी ये प्लाट हासिल करने के लिए अप्लाई नहीं किया था। जबकि सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस थे उस वक्त, उनमें से सिर्फ जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब और जस्टिस याह्या अफरीदी, इन 3 जजेस ने प्लाट लेने से इनकार किया और इन्होंने अप्लाई नहीं किया। इसके अलावा तमाम सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस थे उन्होंने अप्लाई भी किया और प्लाट भी लिए। तो इसमें मौजूदा चीफ जस्टिस मुशीर आलम साहब हैं, जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब हैं, जस्टिस सजाद अली शाह साहब हैं, इन सब ने प्लाट हासिल किए। ताहम मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब और जस्टिस याह्या अफरीदी, इन 3 जजेस ने प्लाट लेने से इनकार किया और इन्होंने अप्लाई भी नहीं किया। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस थे उनमें से किसी जज ने भी अप्लाई नहीं किया। तो ये केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत रहा और ज़ेर समाअत होने के बाद जो हुक्म तनाई अर्ज़ी है, स्टे आर्डर है, वो अदालत ने जारी कर दिया कि ये आप इस पर कोई काम ना करें और हम इस मामले को देखेंगे कि आप लोगों ने गरीब किसानों को कितने पैसे दिए हैं जो मालिक थे अपनी अराज़ी के,
اور ان سے جو زمین حاصل کیا یہ کس پرپس کے لیے حاصل کیا، کیا ججز کو کیا ضرورت ہے کہ وہ وہاں پر پلاٹ لے، سیکٹریز کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ وہاں پر پلاٹ لے، اور آپ کسانوں سے زمین زبردستی ایکوائر کر لیں، حاصل کر لیں ان کو سستے داموں، اور اس کے بعد بڑے لوگوں کو آپ وہاں پر پلاٹ بنا کر دے دیں۔ تو اس پر کافی جو جوڈیشری میں اس فیصلے کو جو جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کیا ہے اس کو کافی سراہا گیا کہ انہوں نے بہت ہی اچھا فیصلہ لیا ہے، اور اپنے ہی ججز کے خلاف فیصلہ دیا ہے اور بڑے لوگوں کے خلاف فیصلہ دیا ہے، تو اس فیصلے کو بہت سراہا گیا۔ تاہم جو سی ڈی اے تھا انہوں نے یہ جو حکم امتناعی جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے جاری کیا تھا اس کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کر دی۔ تو آج ناظرین وہ یکم نومبر کو آج وہ کیس جو تھا سپریم کورٹ میں سماعت ہوا۔ تو ناظرین چیف جسٹس صاحب نے 3 رکنی بینچ بنایا تھا کہ وہ آئیں اور اس کیس کی سماعت کریں۔ تو جو 3 رکنی بینچ تھا اس کی سربراہی جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کر رہے تھے، اور اس کے ساتھ جو 2 دیگر ساتھی ججز تھے ان میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب تھے اور جسٹس سجاد علی شاہ صاحب تھے۔ تو جیسے ہی سماعت شروع ہوئی تو جسٹس سجاد علی شاہ صاحب نے جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے کان میں کوئی بات کی، اس کے بعد جسٹس عمر عطا بندیال نے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے کان میں کوئی بات کی، اور اس کے بعد جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کہا کہ ون آف اس، ہم میں تینوں میں سے ایک جج جو ہے وہ یہ کیس سماعت نہیں کرنا چاہتا، تو یہ بینچ ٹوٹ گیا ہے اور ہم چیف جسٹس صاحب کو واپس بھیج رہے ہیں کہ وہ اس پر کوئی نیا بینچ تشکیل دے۔ ناظرین اس سے پہلے جب یہ سماعت سٹارٹ ہوئی، ابھی سٹارٹ نہیں ہوئی تھی، تو میڈیا پر اور وکیل بار روم میں جو پاکستان سپریم کورٹ کے وکیل ہیں یا اسلام آباد ہائی کورٹ کی بار ہے، تو وہاں پر یہ چہم گوئی اور وکیلوں کی ڈسکشن ہو رہی تھی کہ اس وقت سپریم کورٹ میں جو یہ 2 بینچ، یہ 3 رکنی بینچ بنا ہے، اس میں 2 جج تو وہ ہیں جنہوں نے خود پلاٹ لیا ہوا ہے، تو وہ کیسے اس کیس کا فیصلہ کر سکتے ہیں؟ ان کے انٹرسٹ کنفلکٹ کر رہے ہیں، تو جو ایک شخص خود پلاٹ لے کر وہاں پر بیٹھا ہے تو وہ اسی کیس کا کیسے فیصلہ کر سکتا ہے؟ ان متاثرین بیچاروں کو کیا ریلیف دے گا؟ تو خیر جسٹس سجاد علی شاہ نے تو بہت اچھا فیصلہ کیا کہ انہوں نے کہا کہ میں یہ کیس نہیں سن سکتا۔ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب بھی یہی کہیں گے کہ میں نے بھی پلاٹ لیا ہوا ہے تو میں بھی یہ کیس نہیں سنتا، تاہم انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی۔ تاہم جسٹس سجاد علی شاہ صاحب نے ایک بڑے دل کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے کہا کہ میں یہ کیس سماعت نہیں کر سکتا۔ تو ناظرین جو جسٹس تھے اطہر من اللہ صاحب، اس نے اپنے فیصلے میں ایک اور دلچسپ بات لکھی تھی۔ انہوں نے کہا کہ ایک سپریم کورٹ کا جو جج ریٹائر ہوتا ہے اس کو 10 لاکھ روپے پینشن ملتی ہے فی مہینہ، تو وہ اسلام آباد کے کسی سیکٹر میں بھی چاہے تو وہ کرائے پر مکان لے کر اپنی زندگی آسانی سے اور گزار سکتا ہے۔ تو جج کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ پلاٹ لے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کسان ریلیف آئے ہیں، اگر میں نے اسلام آباد ہم سب نے یہاں پر پلاٹ لے لیے تو ان بیچاروں کا فیصلہ کون کرے گا؟ ان کو ہم ان کے فیصلے کیسے کر سکتے جب ہم خود ہی پلاٹ لے کر بیٹھے ہوں؟ تو ہم ان متاثرین کو کیا ریلیف دیں گے؟ کوئی ججز کو پلاٹ لینے ہی نہیں چاہیے، کیونکہ کسی نہ کسی سٹیج پر اس کیس کا فیصلہ بھی تو ججز نے کرنا ہے، کسی اور نے تو فیصلہ نہیں کرنا۔ تو اس کے بعد چہم گوئی ہو رہی ہیں کہ شاید یہی وجہ ہے جو انہوں نے سٹے دیا تھا کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو پروموشن نہیں دی جا رہی، سپریم کورٹ میں ایلیویٹ نہیں کیا جا رہا۔ ناظرین اس وقت پاکستان کے 5 ہائی کورٹ ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ اور کوئٹہ ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ، یہ 5 ہائی کورٹ ہیں، اور اس وقت سپریم کورٹ میں 17 ججز ہیں، اور 17 ججز ہیں وہ ان 4 ہائی کورٹوں سے آئے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا کوئی بھی جج اس وقت سپریم کورٹ کے ان 17 ججز میں شامل نہیں ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کی میجارٹی ہے، اس کے بعد دوسرے نمبر پر سندھ ہائی کورٹ ہے، کراچی ہائی کورٹ اس کے لوگ ہیں، اس کے بعد کے پی کے سے ہیں، اور بلوچستان کا بھی ایک جج ہے اس وقت ان 17 رکنی سپریم کورٹ کے ججز میں۔ تو اسلام آباد کی بالکل نمائندگی نہیں ہے۔ تو کہا جا رہا تھا کہ اس وقت ایک سیٹ بھی خالی ہے، تو سب سے سینئر ترین جو چیف جسٹس ہائی کورٹس میں بیٹھے ہیں وہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہیں، تو اس کو پروموٹ کیا جائے گا سپریم کورٹ۔ تاہم چیف جسٹس صاحب نے اس کا نام جو جوڈیشل کونسل ہے اس میں نہیں بھیجا، اور جسٹس عائشہ احد کا نام بھیجا تھا جو کہ ریجیکٹ ہو گیا تھا۔
تو ناظرین یہ بھی چہم گوئی ہو رہی ہیں کہ شاید اسی سٹے کی وجہ سے جو انہوں نے ججز کے پلاٹوں پر دیا ہے، اس وجہ سے ججز ناراض ہیں اور وہ اس کو پروموٹ نہیں کر رہے۔ بہرحال یہ ایک بار روم میں ڈسکس ہو رہا ہے، اس میں حقیقت ہے یا نہیں ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن فقہاء میں یہ بات چیت ہو رہی ہے۔ تو ناظرین دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ جو نیا بینچ بنتا ہے اس میں کون کون سے ججز بیٹھتے ہیں جو فیصلہ کریں، کیا وہی لوگ بیٹھیں گے جنہوں نے خود پلاٹ لیا ہوا ہے، یا وہ 3 ججز جنہوں نے پلاٹ نہیں لیے، جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، منصور علی شاہ صاحب ہیں، جسٹس جائی افریدی ہیں یا جسٹس قاضی فیض عیسیٰ ہیں، وہ بیٹھتے ہیں، یا چیف جسٹس صاحب کسی ایسے جج کو دوبارہ بیٹھاتے ہیں جس نے خود پلاٹ لیا ہوا ہے۔ تو یہ تو اب 9 نومبر کی میرے خیال میں ڈیٹ پڑی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اس پر کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ والسلام۔